سیون شری سیون کے قریب جھنگارہ جو کہ سابقہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا بائی گاؤں ہے اور حلقہ انتخاب 80 PS گاؤں آتا ہے۔ گزشتہ 10 سال میں پی پی گورنمنٹ نے کوئی ترقیاتی کام نہیں کروائے لیکن پینے کے پانی سے بھی علاقائی مکینوں کو محروم کر دیا۔ آج سابقہ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کے شہر میں تبدیلی نظر آئی، مرد خواتین بچے سڑکوں پر نکل آئے، پہلے پانی پر بورڈر بوند بوند کو ترس، بزرگ بچے خواتین مراد علی شاہ سے شدید ناراض ہیں۔ مراد علی شاہ کے حلقہ انتخاب جھنگارہ میں بھی ٹھیکر مافیا کا راج ہے۔ احتجاج کرنے والا کا مطالبہ ہے کہ مراد علی شاہ ووٹ لینے آنے کی زحمت نہ کریں۔ جھنگارہ میں گزشتہ 10 سالوں کے دوران پانی کی اسکیمز پر 5 کروڑ روپے سے زائد خرچ ہو چکے ہیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنا، راز 24 نیوز، 7 شری۔